बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक चम्मच नमक और अल्लाह का एक नाम, जिसने भी ये अमल कर लिया, यकीन करें कि लोग दरवाज़ा खटखटा कर आपको पैसे देकर जाएंगे। आज का ये अमल बहुत ही ज़्यादा ख़ास अमल है, इसलिए आप तमाम नाज़रीन से गुजारिश है कि इस वीडियो को मुकम्मल ज़रूर देखिएगा। इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला करम फरमा देंगे, घर में बरकत ही बरकत आ जाएगी। इस वीडियो से आपकी अल्लाह के फजल व करम से तकदीर बदल जाएगी। और जो मेरे भाई और मेरी बहनें इस वीडियो को देख रहे हैं, वो इस अमल को ध्यान से समझ लें। आज मैं आपको नमक पर पड़ने वाला एक ऐसा अमल बताने वाली हूँ, जिससे आप लोगों की किस्मत बदल जाएगी। आप एक बार इस अमल को करें, इसका नतीजा आपको मिलेगा। आप खुद कहेंगे कि मैंने ठीक कहा था। आप लोग एक बार इस अमल को करके देख लें। अल्लाह ने चाहा तो इस कदर आपको फ़र्क महसूस होगा कि घर से बेबरकती ख़त्म हो जाएगी, घर में रिज़्क़ आने लग जाएगा, हर बीमारी ख़त्म हो जाएगी। बस आपने इस वीडियो को इतना शेयर करना है कि हर मुसलमान के घर तक ये वीडियो पहुंच जाए। तो नाज़रीन, खाने में नमक हर घर में इस्तेमाल होता है। आप लोगों ने एक बार इस अमल को पढ़ के नमक के ऊपर दम कर लेना है। इसके बाद वो नमक जिसके ऊपर दम किया होगा, इसको अपने घर के नमक में मिक्स कर देना है। इसके बाद आप अपनी आँखों से करिश्मात देखते जाएंगे। आपके घर में बरकत आना शुरू हो जाएगी, घर से परेशानियां दूर होती चली जाएंगी। यहाँ तक कि अगर आप मकरूज़ हैं, आपके पास 1 रुपये भी नहीं बचा, लोग आपके घर आएंगे, आपका दरवाज़ा खटखटा कर आपको दौलत देकर जाएंगे। अगर कोई बीमार आपके घर में है, वो सेहतयाब हो जाएगा, क्योंकि बहुत सी बीमारियां ऐसी होती हैं जो हमें पता भी नहीं होता और वो हमारे जिस्म के अंदर मौजूद होती हैं। कभी कभी ऐसा होता है कि हमारे बच्चों को नज़र लग जाती है। ये अमल नज़र बद से भी बचाता है। जितनी भी घर में परेशानियां होंगी, घर में नुहसत होगी, बेबरकती होगी, गरीबी होगी, आप लोगों ने सिर्फ़ ये अमल कर लेना है। इन तमाम चीज़ों से छुटकारा मिल जाएगा। बहुत ही ज़्यादा आसान अमल है, और जहाँ तक मेरा ख़्याल है कि हर इंसान को अपने घर में इस अमल को ज़रूर कर लेना चाहिए। नमक एक बहुत ही ख़ास चीज़ है जो हर घर के किचन में मौजूद होती है। आप लोगों ने वहाँ से बस 1 चम्मच नमक का लेना है, ज़्यादा नहीं लेना। ऐसा नहीं कि पूरा डब्बा ही उठा लेना है या पूरी थैली उठा लेनी है, ऐसा नहीं करना। सिर्फ़ 1 चम्मच नमक का लेना है और इस पर आपने ये अमल पढ़ना शुरू कर देना है। और अमल करने के बाद आप देखेंगे कि घर में ऐसी तब्दीली आएगी कि आप सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि एक नमक ने कैसे हमारी ज़िंदगी बदल कर रख दी। अमल का जो तरीका है वो मैं आपको बताने जा रही हूँ। बड़े ध्यान से सुन लें, क्योंकि हर चीज़ का एक तरीका होता है। इस अमल को करने का भी एक तरीका है। आप लोग ध्यान से समझ लीजिएगा तो इंशाअल्लाह आपको ज़रूर कामयाबी मिल जाएगी। लेकिन इससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो खुदारा इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करती रहूँगी। सबसे पहले मैं अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करती हूँ कि या अल्लाह, जितने लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, मेरे मौला, मेरे महबूब, हमारे प्यारे आका हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके इन तमाम लोगों की परेशानियों को दूर फरमा दे। मैं आमीन कहती हूँ, आप सब लोग भी मिलकर मेरे साथ आमीन ज़रूर कहें। क्या पता किसकी ज़ुबान से निकला हुआ आमीन कबूल हो जाए। मैंने आप सब लोगों के लिए दुआ कर दी है और दिल से दुआ की है और ख़ास नियत के साथ दुआ की है। दोस्तों, आज ये अमल कोई भी फ़र्द कर सकता है, बच्चे से लेकर बड़ों तक, औरत, बेटा, बेटी, बहन, भाई, कोई भी इस अमल को कर सकता है। और इस अमल के करने का कोई वक़्त मुकर्रर नहीं। बस आपने एक बात याद रखनी है कि आपने किसी भी नमाज के बाद इस अमल को करना है। फजर की नमाज के बाद कर लें, ज़ोहर की नमाज के बाद कर लें, असर, मगरिब, इशा, जिस मर्ज़ी नमाज के बाद कर लें।
بس کرنا نماز کے بعد ہے۔ اس عمل میں آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے کہ سب سے پہلے نماز ادا کر لیں، کوئی بھی نماز ادا کر لیں، جس کے بعد آپ لوگ اپنی جائے نماز پر بیٹھے رہیں اور جائے نماز پر بیٹھ کر اپنے گھر کے کسی بھی فرد کو کہہ دیں کہ کسی بھی شخص کو کہہ دیں کہ مجھے کچن سے 1 چمچ نمک لا کر دو۔ اگر وہ لا کر دے دیتا ہے تو ٹھیک، نہیں تو آپ خود کچن میں جا کر 1 نمک کا چمچ لے آئیں۔ اب اس 1 چمچ نمک کو کسی پلیٹ میں رکھ لیں، کسی کاغذ کے اوپر رکھ لیں اور اس کے اوپر آپ نے یہ عمل پڑھنا ہے جو کہ میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں۔ سب سے پہلے آپ نے 3 بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیں یا آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں۔ بہتر ہے کہ آپ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ 1 مرتبہ میرے ساتھ بھی پڑھیے گا تاکہ ثواب ہو۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یہ درود ابراہیمی ہے جو نماز میں پڑھا جاتا ہے۔ بڑے اطمینان سے، بڑے سکون سے پڑھیے گا تو اس کے فوراً بعد آپ نے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر انسان کا مقصد الگ ہے، ہر انسان کی حاجت الگ ہے، ہر انسان کی خواہش الگ ہے۔ آج جس کو جو چاہے، جتنا چاہے، جیسے چاہے اپنے تمام مقصد کی نیت کیجیے گا۔ آپ اگر گھر چاہتے ہیں گھر مانگ لیں، گاڑی چاہتے ہیں گاڑی مانگ لیں، من پسند نوکری کے لیے، شادی کے لیے، قرض سے نجات کے لیے پڑھ لو۔ الغرض جو بھی آپ کا مقصد ہے، اپنے مقصد کی نیت کرتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے 1 بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اور سب سے پہلے نمبر پر آپ نے ایک آیت کریمہ پڑھنی ہے جو میں آپ کو بتانے لگی ہوں۔ اس آیت کریمہ کو جلالی آیت کریمہ بھی کہتے ہیں۔ آپ سب کو پتہ ہوگا یہ آیت کریمہ جو کہ حضرت یونس علیہ السلام نے مچھلی کے پیٹ میں پڑھی تھی، میں آپ کو پڑھ کر سنا دیتی ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ یہ آیت کریمہ ہے۔ یہ آیت آپ نے کتنی بار پڑھنی ہے اب یہ سمجھ لیں۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین 1 بار ہو گیا۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین 2 بار ہو گیا۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ اپنے دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے 101 بار پڑھنا ہے۔ اس کے بعد دوسرے نمبر پر آپ نے اللہ پاک کا ایک اسم مبارک ہے، وہ آپ نے پڑھنا ہے۔ وہ اسم مبارک یا سلام ہے۔ یا سلام 1 بار ہو گیا، یا سلام 2 بار ہو گیا، یا سلام 3 بار ہو گیا۔ اسی طرح سے آپ یا سلام کو اپنے دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 41 بار پڑھنا ہے۔ یا سلام اللہ پاک کا ایک اسم مبارک اور ساتھ یہ چھوٹی سی آیت کریمہ 101 بار آپ نے جائے نماز پر بیٹھ کر اپنے سامنے وہ نمک رکھ کر 101 مرتبہ آیت کریمہ پڑھنی ہے۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اور اس کے بعد 41 مرتبہ آپ نے اللہ پاک کا اسم مبارک یا سلام پڑھنا ہے۔ پھر آخر میں 3 مرتبہ وہی درود پاک پڑھ لینا ہے جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ جب آپ کا یہ عمل پورا ہو جائے تو پھر آپ نے اس نمک کے اوپر 3 پھونکیں مار دینی ہے۔ اب آپ کا مکمل عمل ہو گیا۔ اب اس نمک کا آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے چپ کر کے وہی نمک اٹھانا ہے اور جا کے کچن میں جس ڈبے سے آپ نے وہ نمک لیا تھا وہ 1 چمچ جا کر کچن کے ڈبے میں واپس ڈال دیں جس پر عمل کیا تھا۔ اس کو اچھی طرح سے مکس کر دیں اور گھر کے کھانوں میں اس کو استعمال کرنا شروع کر دیں۔ جب دوستو یہ عمل آپ کر لیں گے، آپ کے اوپر جتنا بھی قرض چڑھا ہوگا وہ اتر جائے گا۔ آپ کے گھر میں رزق دولت کی بہت ہی کمی ہے، کہیں سے دولت کا انتظام نہیں ہو رہا، اس کا استعمال کرنا شروع کر دیں۔
لوگ آپ کے گھر آ کر آپ کو دولت دے کر جائیں گے کہ آپ کو ضرورت ہے تو آپ یہ رکھ لیں۔ اگر آپ کے گھر میں بے برکتی ہے، بے برکتی ختم ہو جائے گی، برکت ہی برکت آنے لگے گی۔ اور اس عمل کا سب سے بڑا جو ایک فائدہ ہے وہ یہ ہے کہ گھر میں اگر کوئی بیمار پڑا ہوگا اور جب وہ یہ نمک استعمال کرنا شروع کرے گا، کھانوں میں استعمال کرنا شروع کرے گا، اسے صحت ملنا شروع ہو جائے گی، شفا یابی ملنا شروع ہو جائے گی۔ گھر سے ہر طرح کی جو نحوست ہو گئی، جادو جنات کا سایہ ہوگا، وہ ختم ہو جائے گا۔ اتنی برکت آئے گی، اتنی برکت آئے گی کہ آپ لوگ حیران رہ جائیں گے۔ اگر آپ کے گھر میں کوئی لاعلاج بیمار انسان ہے تو اللہ نے چاہا اس کو ایسی شفا ملے گی کہ اگر وہ ڈاکٹروں کی دوائیاں کھا کھا کر اور بیمار ہوتا جا رہا ہے تو اس عمل کی برکت سے اس کو شفا مل جائے گی۔ میرے تمام بھائیوں بہنوں سے گزارش ہے کہ اس عمل کو ضرور کر لیں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، آمین۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور مجھے بھی اپنی نیک دعاؤں اور تمناؤں میں ضرور یاد رکھیں۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔